بسم الله الرحمن الرحيم. سنا ہے خانقاہوں میں محبت کے سنا ہے خانقاہوں میں محبت کے میخانے سنا ہے خانقاہوں میں محبت کے میخانے دیا کرتا ہے ساقی عاشقوں کو جام پیمانے دیا کرتا ہے ساقی عاشقوں کو جام پیمانے خلاف راہ سنت جو بنا کرتے ہیں مستانے خلاف راہ سنت جو بنا کر دیوانے بظاہر ہے مگر اندر ہے فرزانے سنا ہے خانقاہوں میں محبت کے میخانے جو عارف ہے وہ کس عالم میں رہتے ہیں خدا جانے جو عارف ہے وہ کس عالم میں رہتے ہیں خدا جانے بھلا جو غیر عارف ہے رتبہ کیا جانے حسینوں کے اجڑ جائیں گے جب جغرافی ایک دن بتانا جائے گا اپنے دل کو بہلانے بتانا دا
کہاں جائے گا اپنے دل کو بہلانے. جو یاد آتی ہیں ان کی دل میں گھبراتا ہوں گلشن میں. جو یاد آتی گھبراتا ہوں گلشن میں. مجھے تو قرب کا عالم دیا ہے آہ صحرا نے. مجھے تو عالم دیا ہے آہ صحرا نے. حضرت والا رحمۃ اللہ علیہ نے ایک جگہ فرمایا کہ میں ان کو یاد کرتا ہوں چمن میں رات دن اختر. میں ان کو یاد کرتا ہوں چمن میں رات دن اختر، مگر مشتاق رہتی ہیں میری آہیں بیابا کی. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ حضرت والا کے فیض کو تا قیامت جاری رکھے. تو اسی طرح یہاں بھی فرمایا کہ جو یاد آتی ہیں ان کی دل میں گھبراتا ہوں گلشن میں. مجھے تو پر عالم دیا ہے آہ صحرا نے. سنا ہے خانقاہوں میں محبت کے ہیں جو زاہد عشق سے ناشنا ہے، پھر بھی وہ ناداں نہیں سمجھا ہے خود، لیکن چلا ہے مجھے سمجھانے. نہیں سمجھا ہے خود، لیکن چلا ہے مجھ کو سمجھانے. ستایا عمر بھر شمعِ نبوت کو، ستایا عمر بھر بوجہل نے شمعِ نبوت کو، مگر بدنام جہاں میں اس کے افسانے. کہاں تک سب سے بے تابی، کہاں تک پاس بدنامی،
کہاں تک ضبط بیتابی، کہاں تک پاس بدنامی، کیا مجبور اظہار بیان پر خوف فردانے، کیا مجبور اظہار بیان پر خوف فردانے، نہ کر تحقیر زاہد خدا کے درد مندوں کی، مقام درد دل کو بے خبر تو آہ کیا جانے، مقام درد دل کو بے خبر تو آہ کیا جانے، وہی کرتے تبصرے اختر، وہی کرتے ہیں ان کے عاشقوں پر تبصرے اختر، جو ظالم در سے ہوا کرتے ہیں بیگانے، جو ظالم درد الفت سے ہوا کرتے سنا ہے خانقاہوں میں محبت کے ہیں میخانے، دیا کرتا ہے ساقی عاشقوں کو جاموں پر